बेटी का नसीब मुकद्दर। मैंने कुछ 6 साल तकरीबन F10 में इस्लामाबाद का बहुत बड़ा है, वहां मैंने क्लिनिक किया 6 साल। साथ ही एक घर था, उनकी मां आती थी और रोती थी। बहुत माल, हर घर का फर्द सोने और हीरों से लदा हुआ। एक बेटी, उसकी शादी बड़ी धूमधाम से की और शादी के बाद बेटी का साथ दिया, पर आज 19 साल हो गए हैं। बेटी का साथ देते देते जो डायमंड हीरे के सेट दिए वो भी बिक गए, जो सोना दिया वो भी बिक गई, जो गाड़ी दी वो भी बिक गई, और जो बंगले कोठियां दिए वो बिक गई। कहते हैं कि उसके नसीब हैं। मुझे एक दफा कहने लगे, कोई कुछ 5-6 महीने पहले कहने लगे, कोई ऐसा वजीफा भी है जिससे नसीब और मुकद्दर बन जाए। कहा, हमने दौलत को सब कुछ, इक्तदार को सब कुछ, माल को सब कुछ समझा था, लेकिन कोई अर्शी फैसले होते हैं जो मेरी सारी तदबीरों को उलट के रख देते हैं। इस दरूद पाक की बरकत, असरात और समारात इतना ज्यादा मेरी जिंदगी के हर हर्फ, हर वर्ग, हर बोल, हर लफ्ज पे ये सारे लफ्ज मुहीत हैं, और ये सारी मुसीबतें, बलाएं, तूफान, आफात, ये सारी दां हैं। खुशदार की बात है, बहुत पुरानी खुशदार, बलोचिस्तान का खुशदार। एक साहब थे, वो मस्जिद में अजान दे रहे थे। एक आंख से नाबीना थे और दूसरी बंद की हुई थी। मैंने पूछा कि आप आंख ज़ाया कैसे हुई? उन्होंने, मेरी दोनों आंखें ज़ाया हो गई। मैं, कैसे हुई? कहा कि हमारे यहां एक जहरीली मक्खी होती है, उसने आंख में डंग मारा, आंख चली गई, और दूसरी आंख मेरी चोट लगी और वो भी चली गई। राहतें मुझसे छिन गई, खुशियां मुझसे सल्ब हो गई, जिंदगी की नाकामियां मुकद्दर बन गई, हर रास्ता बंद हो जाता है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं, हमारे एक साथी हैं, उनके बहनोई के साथ लोग मिन्नत करके शिराकत करते थे, अच्छा आप थोड़ा सा हमारा शिराकत में हिस्सा मिला लें। उन्हें पता है कि इसका नसीब मुकद्दर ऐसा है, जो इसके साथ लगाएगा वो भी तर जाएगा। और कुछ लोग ऐसे आपको जिंदगी में मिलेंगे, और जरूर मिलेंगे, कि वो जिसके साथ लगते हैं उसकी बेड़ी भी बो देते हैं, वो भी बर्बाद हो जाता है। ये ताय है। अपनी बेटी को ट्रक जहेज का देते हैं, बंगले कोठियां देते हैं, मुरब्बे जमीनें देते हैं, फार्म हाउस, बड़े बड़े घर देते हैं, डिग्रियां देते हैं, देते हैं। भैंसे गायें देते हैं, गुलाम लौंडियां साथ देते हैं, खादमा डायमंड हीरे देते हैं, आला किस्म के जहेज चीजें देते हैं। कोई एक बंदा खड़ा होकर मुझे बता दे कि मैंने अपनी बेटी और बेटे को साथ नसीब और मुकद्दर भी दिया था, तो बताते हैं। ये कहां से मिलता है? ये किस बाजार की जिन्स है? ये किस बाजार का सौदा है? कहां से मिलता है? ये जो आप दरूद पाक पढ़ रहे हैं, ये इस बाजार की जिन्स है। जो मुझको निगाहों के तराजू में न तोलो, है शौक तो बेसाख्त आंखों में समोलो। अब दिल को मैं लाया हूं हथेली पे सजाकर, इस जिन्स के बाजार में क्या दाम है बोलो। ये कहीं और से मिलती है दुनिया में चीज, ये अर्शी फैसले हैं, ये अर्शी सौदे हैं, ये अर्शी निजाम है, ये फर्शों में ढूंढने से नहीं मिलेंगे। बेटी का नसीब मुकद्दर। मैंने कुछ 6 साल तकरीबन F10 में इस्लामाबाद का बहुत बड़ा है, वहां मैंने क्लिनिक किया 6 साल।
ساتھ ہی ایک گھر تھا، ان کی ماں آتی تھی اور روتی تھی، بہت مال، ہر گھر کا فرد سونے اور ہیروں سے لدا ہوا، ایک بیٹی، اس کی شادی بڑی دھوم دھام سے کی، اور شادی کے بعد بیٹی کا ساتھ دیا، پر آج 19 سال ہو گئے ہیں، بیٹی کا ساتھ دیتے دیتے جو ڈائمنڈ ہیرے کے سیٹ دیے وہ بھی بک گئے، جو سونا دیا وہ بھی بک گئی، جو گاڑی دی وہ بھی بک گئی، اور جو بنگلے کوٹھیاں دیے وہ بک گئی۔ کہتے ہیں کہ اس کے نصیب ہیں۔ مجھے ایک دفعہ کہنے لگے کوئی 5-6 مہینے پہلے، کہنے لگے کوئی ایسا وظیفہ بھی ہے جس سے نصیب اور مقدر بن جائیں۔ کہا ہم نے دولت کو سب کچھ، اقتدار کو سب کچھ، مال کو سب کچھ سمجھا تھا، یہ داں ہے اولاد کا غم، مرنے سے پہلے اولاد کا غم، کہ اولاد کی زندگی میں، اپنی زندگی میں اولاد کو تھکے کھاتا ہوا دیکھ رہا ہوں، اپنی زندگی میں اولاد کو غموں، دکھوں، تکلیفوں، مشکلوں، پریشانیوں میں دیکھ رہا ہوں۔ یہ داں ہے، یہ مصیبت ہے، یہ بیماری ہے، یہ غم ہے، یہ غم۔ اللہم صلی علی محمد بعدد کل دائن، کل دائن۔ وہ مصیبتیں جو پہلے آئی تھیں، وہ مصیبتیں جو آج ہیں، وہ مصیبتیں جو آئندہ آئیں گی، وہ مصیبتیں تو آ چکی، جو مصیبتیں جو ہیں، جو مصیبتیں جو تھیں، وہ جو پہلی قوموں میں آئیں، وہ جو پہلے لفظوں میں آئیں، وہ جو پہلے بولوں میں آئیں، وہ جو پہلے حرفوں میں آئیں، وہ جو پہلے لوگوں میں آئیں، وہ جو قرآن میں ہے، وہ جو تورات میں ہے، وہ جو انجیل میں ہے، وہ جو زبور میں ہے، یہ سب داں ہے، داں، مصیبتیں جتنی، بعدد کل دائن، اولاد تمام مصیبتیں، تمام مشکلیں، تمام پریشانیاں۔ میں رات ہی درس میں ایک واقعہ سنا رہا تھا، میں کیوں کہتا ہوں یہ وظیفہ کر لو، مصیبتیں دور، تکلیفیں دور، یہ عمل کر لیں جیب بھری رہے گی، یہ چیز کر لیں بیماریاں، دکھ، تکلیفیں ختم ہو جائیں گی۔ کیوں کہتا ہوں؟ میرے سامنے زندگی کا ایک مقصد ہے، کسی کو سمجھ نہ آئے وہ اور بات ہے۔ میں نے ایک رات واقعہ سنایا تھا، جیسے ابھی پوری دنیا آن لائن دیکھ کے میری باتوں کو سن رہی ہے، پورا ورلڈ میرے رابطے میں ہے، 216 ملک جزیروں سمیت تسبیح خانے سے جڑے ہوئے ہیں، 216 ملک۔ میں کیوں آپ کو یہ خوشحالی کے دروازے بتاتا ہوں؟ میں کیوں کہتا ہوں داں نہ ہو، اس کی دوا ہو؟ قل بعدد کل دائن و دوائن۔ میں کیوں کہتا ہوں؟ ایک واقعہ سناتا ہوں، میں نے کل رات سنایا۔ میں اردو بازار گیا تو اردو بازار میں ایک دکان پہ میں کھڑا تھا، ایسی باتوں میں واقعہ سنایا کہ ہم مسجد نبوی شریف میں گئے، دیکھا کہ ایک صاحب ہے، ایک صاحب وہ قرآن پاک پڑھ رہے، ان کا حلیہ، چہرہ بدلا ہوا ہے، یہ وہ نہیں لاہور کا مانا ہوا بدماش، قبضہ گروپ، اور فلاں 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 فلاں، یہ وہی نہیں؟ ہاں وہی۔ جا کے ملے، السلام علیکم، خیریت سے؟ پہچانا، اچھا تو فلاں کا بیٹا، خیر تعارف ہوا۔ میں کہا آپ کیسے؟ اس نے کہا کہ واقعہ نے میری زندگی بدل دی ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ میرے بھائی کو جانتے تھے، اچھی طرح جانتے تھے، وہ تو بہت نیک اللہ والے تھے۔ انہیں کہ اس کا قبلہ اور تھا، میرا اور تھا، وہ نیک تھا، میں بدماش تھا۔ میرا بھائی بیمار ہو گیا، اور سخت بیمار ہو گیا، سخت بیمار ہو گیا، اور سخت تکلیف میں چلا گیا۔ 16 سال بیمار رہا۔ ایک دفعہ کہنے لگا سب رشتہ داروں کو اکٹھا کریں، میرا آخری وقت آ گیا ہے۔ سب کو اکٹھا کیا، کہا قرآن پاک لے آئیں۔ قرآن پاک لا کے ہم حیران ہوئے کہ آخری وقت آیا، قرآن پاک ان کے سامنے ہے، کیا قسمت نصیب والے ہیں۔ قرآن پاک لے کے کہنے لگے اللہ سے، اللہ تو سچا، تیرا قرآن سچا، میں اتنے عرصے سے بیمار، میں نے تیری عبادتیں، تسبیحاں کی، اتنے عرصے سے بیمار، تکلیف، پر تیری بیماری بڑھتی گئی اور تیری طرف سے مجھے کوئی شفا نہ ملی۔ مولا میں تجھ سے ناراض ہوں، میں تجھے بھی نہیں مانتا، تیرے قرآن کو بھی نہیں مانتا۔
بس یہ کہا اور قرآن ہاتھ سے نکل گیا اور اس کے چہرہ ٹھلک گیا. آخری وقت میں رب اس کا قرآن، اور قرآن سے مراد نبی علیہ السلام جن پہ قرآن اترا، ان سب کا انکار کر کے چلا گیا اور کہا اس واقعے نے مجھے بدل کے رکھ دیا. جب بیماریاں، داغ، تکلیفیں، دکھ، مصیبتیں، مشکلات، پریشانیاں زیادہ ہوتی ہیں، یاد رکھیے گا پھر بندہ دین سے بھی، ایمان سے بھی، حیا سے بھی، سب چیزوں سے چلا جاتا ہے. کیوں کہ پھر دکھیارا جو غم کا مارا ہوتا ہے، پھر اسے راہ چاہیے. وہ شرک کی ملے، وہ بدعت کی ملے، وہ غیر اللہ کی ملے، وہ کوئی کسی ہندو کی ملے، یا کسی ایسی جگہ جہاں سے ایمان، سب کچھ پھر وہاں کرنے کو تیار ہوتا ہے کہ وہ غرض مند دیوانہ ہوتا ہے. اس لیے بتاتا رہتا ہوں یہ کر لیں. کیوں؟ آج وہ دور ہے کہ کچھ پیسے جیب میں ہونے چاہیے، اگر یہ نہ ہوئے تو بعض اوقات ایمان بھی چلا جاتا ہے. آج وہ دور ہے کچھ سکھ سکون زندگی میں ہونا چاہیے، اگر یہ سکھ سکون زندگی سے نکل گیا تو نعوذ باللہ، میں نے اللہ کو برا بھلا کہتا، ثم نعوذ باللہ خود کانوں سے سنا ہے، ہماری زندگی میں، تقدیر میں مسائل، مشکلات، ناکامیاں، پریشانیاں، دکھ، تکلیفیں. اس وقت میرے سر میں بہت درد ہے. ساری رات سفر کیا، سارا دن بھاگ بھاگ، ادھر بھاگ ادھر بھاگ ادھر بھاگ. یہاں یہ ایریا ماشاءاللہ اتنا ہے، چلتے چلتے ہی وہیں واک ہونے کے بعد پھر اگلی واک شروع ہو جاتی ہے، ایک واک کے بعد. پر میں چاہتا ہوں میری سر میں درد نہ ہو. ابھی بھی یہ دیکھیں بولتا ہوں نا، یہاں سے درد ہوتا ہے، میں نہ ہو. کیوں؟ اس کی دوا ہو. یہ دا ہے، اس کا کیا ہو؟ دوا. یہ درود آپ اس کی گہرائی میں جائیں تو صحیح ہے کیا؟ کائنات کے سارے دکھ اسی میں اللہ نے سمو کے رکھ دیے. کائنات کے ساری الجھنیں، پریشانیاں، کائنات کے سارے ناکامیاں اور بے ترتیب زندگی کے پیغام ساری اسی میں ہے. اللہ نے پہلے دعا کو بیان کیا، پھر دوا کو بیان کیا. یہ میرے آقا کملی والے سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان سچا، اور یہ سند کے ساتھ مستند درود پاک جو آپ کو بتا رہا ہوں، یہ ایسا نہیں ہے، اس میں دعا بھی ہے، اس میں دوا بھی ہے. یا اللہ میں جتنی بیماریاں، جتنے دکھ، جتنی تکلیفیں، جتنے مسائل، جتنی مشکلات اور جتنی الجھنیں، اور ان ساری الجھنوں کا میں حل چاہتا ہوں. دائن و دوائن، دوا سے مراد حل، شفا، صحت یابی، دکھوں، تکلیفوں، الجھنوں، مشکلوں، مسائل اور ناکامیوں کا حل چاہتا ہوں. اور میرے کملی والے نے فرما دیا اگر چاہتا ہے تو پھر انہی بولوں میں ہے، اسی درود میں ہے، انہی بولوں میں ہے. میں نے آج آپ کے جمعے کے درس میں عرض کیا تھا، جمعے کے درس میں، کہ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ جو بندے کو ایسے دیکھتے تھے اور دیکھتے ہی وہ بندہ مسلمان ہو جاتا تھا، ان کی روح کے اندر جس چیز نے مٹھاس گھولا تھا اور ان کی آنکھوں میں جس چیز نے تاثیر دی تھی اور ان کے لفظوں اور لہجے میں جس چیز نے کیفیات اور توجہ اور مقناطیسیت دی تھی، وہ اس درود کا راز تھا. کیوں؟ کفر بھی ایک دا ہے، کفر بھی ایک مرض ہے. اللہم انی اعوذ بک من الفقر والکفر، اے اللہ میں فقر سے، غربت سے بھی پناہ مانگتا ہوں اور کفر سے بھی پناہ مانگتا ہوں. یہ درود پاک ہمارے اکابر، ہمارے بڑے، یہ درود پاک. اور میں نے ایک اور بات بھی عرض کی تھی، قسمت والے آپ بیٹھے ہیں 90 سال کے بعد اس درود پاک کی ساتھ آئی ہے.
सारा निजाम सातों से चल रहा है। मैं जरा थोड़ा सा सातों को ऐसे हल्का सा वाज़ेह कर देता हूं। फजर की वक्त एक सात ही तो होती है, वो जब गुजर जाए नमाज होती है पर कजा होती है, पर फजर वाली वो फजर नहीं होती। ठीक, मगरिब का वक्त एक सात तो होता है, ये सात ये वक्त ये मगरिब, असर एक सात तो होती है, ये क्या ख्याल है? और लैलतुल कदर एक सात तो होती है। कायनात का निजाम सातों के साथ चल रहा है। बड़े बड़े मुहद्दिसीन, बड़े बड़े औलिया सुलहा अल्लाह वालों ने इस पे 2 किताबों के वॉल्यूम लिखे हैं, सातों के साथ, और अल्लाह ने इन सातों की कसमें खाई हैं। ऐसा नहीं है निजाम, हमारी अकल समझ में ना आए। देखो बात सुनो, अगर यही नजम, यही सितारे, यही सातें, यही चीजें, अगर इनको दीन की रूह से देखा जाए, ये अल्लाह की पहचान का जरिया बन जाते हैं। अगर थोड़ा सा इससे हट के देखा जाए, यही गुमराही और शिर्क बन जाता है। हाँ, यही गुमराही और शिर्क बन जाता है। यही सात फिर गुमराही और शिर्क बन जाता है। और अगर इसको हदूद दीन में रखा जाए, यही हिदायत, अल्लाह की पहचान, मसाइल का हल, मुश्किलात का हल और परेशानियों से दूरी का जरिया बन जाता है। यही सात, यही अल्फाज, यही खड़ियां। इफ्तार एक सात तो होती है। अगर बंदा कहे कि जी नहीं, मैं तो घंटे के बाद इफ्तार करूंगा, अल्लाह को अपने कुर्बानी और दिखाऊंगा कि अल्लाह गर्मियों का रोजा मैंने लंबा कर दिया, क्या ख्याल है? वो सात फिर अल्लाह के यहां कबूल है? सेहरी एक सात तो होती है, और कबूलियत की घड़ी सात तो होती है। क्यों आया? जब मुर्ग बांग देता है, आका का फरमान है, जब मुर्ग बांग देता है, जो दुआ मांगो कबूल होती है, एक सात तो होती है। क्यों फरमाया? जब कुत्ता भौंकता है और गधा आवाज निकालता है, अर्शों से, आसमानों से बलाएं टलती हुई उतरती हुई देखता है, बलाएं, वो दा को देखता है। क्यों फरमाया? हदीस में आता है, मुर्ग की अजान पे अल्लाहुम्मा अस्सअलुका मिन फज़ले का ये दुआ हदीस में आई है, अल्लाह मैं तुझसे तेरे फजल का सवाल करता हूं, और मैं वो कबूलियत की साथ है। 90 साल के बाद शम्स और कमर, शम्स की निजाम और है, कमरी निजाम और है, शम्स और कमर आपस में मिले हैं जमादियो सानी की इस तारीख में। आज जुमा है। अरे बड़े बड़े अहलुल्लाह ने, मौलाना मूसा रूहानी बाजी रहमतुल्लाह अलैह ने सातों पे इतनी मोटी किताब लिख दी है। जामिया शरफिया के बड़े शेखुल हदीस तिरमिजी शरीफ पढ़ाते थे, ये इतनी मोटी किताब लिखती है। और बड़े बड़े फुकहा सदियों पुराने सातों पे किताबें लिखी हैं, जो कि मेरा शोबा है। और क्यों? ये जो बड़े बड़े ताजर है ना, ये सारा दिन दुनिया की निजाम पे नजर रख के बैठे हुए हैं। अभी रेट ऊपर हुआ, एक पल में करोड़ों कमा लिया है। इसे क्या कहते हैं? स्टॉक एक्सचेंज, स्टॉक बैठे पूरी दुनिया पे उस सात पे नजर रख के बैठे हैं। उन्होंने कहा हो गया, उन्होंने कहा चल लगा दे, ये करोड़ों निकल गया, करोड़ों एक पल में कमा लिए। सातें ताजर तलाश करे, मोमिन सातें तलाश क्यों ना करे? मैं इन सातों का मुतलाशी रहता हूं, मैं सातों का भिखारी रहता हूं, और मैंने पाया है, बहुत कुछ पाया है, इन सातों से पाया है, अल्लाह के खजानों से, इन सातों से पाया है। क्यों कहते हैं कबूलियत कोई खड़ी थी बस कबूल हो गई? वो खड़ी सात, इसी को तो कहते हैं। क्यों कहते हैं मां की दुआ, बाप की दुआ, कबूलियत की कोई खड़ी थी? यही सात तो थी, और क्या था? क्यों कहते हैं क्या पता वो कबूलियत की घड़ी थी और कोई और चीज मांगता तो और चीज ही मिल जाती? वो सात यही घड़ी तो थी। पूरी दुनिया सातों पे नजर रख के बैठी है, और मैं भी सातों पे नजर रख के बैठा हूं।
فضاؤں کے نظام کو پڑھ رہے ہیں. ارے اللہ کی طاقت اور تقدیر کا نظام ان ساتوں میں ہے. میرے اللہ نے کہہ دیا جب بارش ہوتی ہے دعا قبول ہوتی ہے، ساتھ تو ہے. فرمایا مرغ بانگ دے دعا قبول ہوتی ہے، ساتھ تو ہے. مزدلفہ میں دعا قبول، ساتھ تو ہے، جگہ تو ہے. مینا میں، عرفات میں، سعی میں، ساتھ جگہ تو ہے، دعائیں قبول ہوتی ہیں. اور فرمایا جب یہ لفظ پڑھو دعائیں قبول ہوتی ہیں، فلاں وقت میں دعا مانگو قبول ہوتی ہے. یہ کیا ہے؟ شب جمعہ سے، کل سے یہ ساتھ رات سے شروع ہوئی ہے. رات سے یہ ساتھ شروع ہوئی ہے. اگر اپنی نسلوں کے لیے فیصلے کروانے ہیں میری منت ہے، پاگل ہو جاؤ، اس درود پاک کو پڑھو. میں تو کونج مانگوں کرلاواں دن رات وضو بے وضو، ہر حالت میں، ہر حالت میں. خواتین جس حالت میں، ہر حالت میں اس درود پاک کو پڑھو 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 پڑھو. اتنا پڑھو اللہم صلی علی محمد بعدد کل دائن و دوائن وبارک وسلم. آج، کل اور پرسوں دعا تک یہ اوقات ہے. 2 راتیں ساری ہیں. آج کا ویسے دن گزر گیا، کل کا آخری دن ہے، باقی بچیا کیا ہے؟ جو کمائی کرنی ہے آج کی رات ہے، کل کی رات ہے، اور کل کا ایک دن ہے. بس جو کمائی کرنی ہے کر لو. آپ کو احساس ہوا یہ دا ہے کیا؟ اور دا کہتے کسے ہیں؟ میرے رب نے اپنے حبیب کی زبان مبارک سے یہ درود پاک جاری فرمایا. اور اس درود پاک میں ہے کیا؟ فقیر بن کے یہاں رہ جاؤ، فقیر بن کے. بڑے بڑے مالدار، بڑے بڑے میرے پاس آتے ہیں. کوئی 30-35 سال سے یورپ ویسٹ کی دنیا میرے پاس آتی ہے. بڑے بڑے یہاں جو عزت دار آخری درجے کے، وہاں جا کے وہ ڈسٹ بن بھی صاف کرتے ہیں، بات بھی دھوتے ہیں. ڈالروں کی خاطر، ریالوں کی خاطر، پاؤنڈوں کی خاطر ڈرائیونگ بھی کرتے ہیں، گاڑیاں بھی دھوتے ہیں، سروس اسٹیشن میں بھی ہوتے ہیں، اور ہوٹل میں ویٹنگ بھی کرتے ہیں، اور گندی سے گندا کام کرتے ہیں. کیوں؟ ڈالر مل رہا. ارے اتنی بڑی نعمتیں مل رہی، ان فرشوں پہ سو جاؤ. ان ٹوٹے پوٹے باتوں میں کوئی حرج نہیں. کیا ہے؟ ویسے سائیکالوجی کی سائنس نے ایک بات لکھی ہے. میں پڑھتا ہوں، خوب پڑھتا ہوں، بہت پڑھا، اور اللہ کا فضل بولتا ہوں. کوئی 2-2.5 ہزار سے زیادہ لیکچرز میرے پڑھے ہیں نیٹ کی دنیا میں. میڈیکل سائنس نہیں، سائیکالوجی کی سائنس، نفسیات کی سائنس کہتی ہے جو بندہ ڈیپ انزائٹی میں ہو، آخری درجے کی شوگر، ہائی بلڈ پریشر، بیماریاں، ٹینشن، اسٹریس، او دنیا کے آخری غموں میں ہو، اسے کسی ایسے ویرانے میں جہاں تھوڑی سی خوراک اور ایک چھاگل پانی، جا کے وہیں پھینک دو، اس ویرانے میں رہے. کہ اللہ دنیا میں ایسی جگہ کوئی کہیں ہوتی، اکیلے بیٹھے رہتے یاد تیری دل نشی ہوتی. ڈیپ ڈیزرٹ میں کوئی دنیا نہیں، کچھ بھی نہیں، اسے پھینک دو وہاں. بس وہ تھوڑا سا کھائے اور تھوڑا سا پیے، سکون سے رہے. چند دنوں کے اندر دنیا کا آخری خوشحال اور پرسکون آدمی ہوگا. اس ساری انزائٹی اور سارا اسٹریس اور سارے دکھ ختم ہو جائیں گے. اسے صحرا ہی سمجھ لو، اس حویلی کو سمجھ لو یہ صحرا ہے. ان چٹائیوں میں پڑے ہو، ان چٹائیوں میں. میرے حضرت فرماتے تھے مرشد ماں سے زیادہ محبت کرتا ہے، اگر ماں سے زیادہ محبت نہیں کرتا تو وہ مرشد ہی نہیں ہے. اور میں پھر اس کی ڈانٹ بھی ماں کی طرح ہوتی ہے، اس میں نفرت نہیں ہوتی. ماں مار رہی ہوتی ہے زور زور سے، تیری شیطان خبیث مار رہی ہوتی ہے، اور اس مار میں محبت ہوتی ہے، نفرت نہیں ہوتی. چھٹک دیتی ہے، چل جا میں تجھ سے بات نہیں کرتی. بعض اوقات میرے جی میں ہوتا ہے یہ میرے دوست ہیں،
یہ میرے محسن ہیں، میں ان کی زندگی ان کے گھر کے مسائل کو تھوڑا سا جانتا ہوں، یہ اسی مجمع میں رہ جائیں، یہ کہیں نہ جائیں، کسی اعلیٰ ریسٹ ہاؤس میں کہیں اعلیٰ VIP نہ جائیں، لیکن میں ان کی طبیعتوں کا خیال رکھتا ہوں، کسی کو اصرار نہیں کرتا، کسی کو مجبور نہیں کرتا۔ زندگی کے کتنے مواقع ایسے ہیں کہ انسان ایسی جگہ رہتا ہے جہاں کچھ بھی نہیں ہوتا، یہاں تو سارا انتظام گرین بیلٹ پر سکون ایک ایریا ہے، 4 دیواری ہر طرف سے سیکیور، بالکل لاجواب ایریا ہے، اور اس میں انسان یہیں چٹائیوں پہ اور کسی کمرے میں اور کہیں رہ جائے اور دیکھے پھر کروٹ بدلتے ہوئے، جہاں نیچے سے کنکر چبھے گا، فرش چبھے گا، وہاں ایک سکون کی لہر دوڑے گی اور طبیعت لوٹ پوٹ جائے گی۔ بعض اوقات میری جی میں یہ ہے کہ جن سے میرا پیار ہوتا ہے وہ کہیں اور نہ جائیں۔ کیوں؟ نظر رحمت اللہ علیہ بہت بڑے اللہ والے تھے، حضرت نظر رحمت اللہ علیہ بہت بڑے اللہ والے تھے۔ ایک درویش کے ہاں آنا جانا ان کا ہوتا تھا، درویش کے ہاں آنا جانا ہوتا تھا۔ ایک دفعہ نہ گئے کسی مجبوری، کسی کام یا کسی سستی کی وجہ سے، رات کو جبریل فرشتوں سمیت خواب میں آئے اور کسی کہنے والے نے کہا، انہوں نے منظر دیکھا اور آواز آئی، اے نظر اس مجمع سے تم دور ہوئے تھے، اور اس مجمع میں اسی دن جبریل سب کی مغفرت کا پروانہ لائے تھا، اے نظر اگر تم بھی ہوتے تو مغفرت کا پروانہ تمہیں بھی مل جاتا۔ اور بزرگ فرماتے ہیں ساری عمر میں پچھتاتا رہا اس لمحے کو، اس گھڑی کو، اس ساتھ کو۔ اور جہاں مخلصین کا مجمع ہو، سچ پوچھیں میں آپ سے بعض اوقات ہاتھ ملاتا ہوں، لاہور میں لمبی لائن ہوتی، ہاتھ ملاتا ہوں، اپنے بچوں کے جا کے منہ پہ ہاتھ پھیرتا ہوں، ان کے دل پہ ہاتھ پھیرتا ہوں، اپنے منہ پہ ہاتھ پھیرتا ہوں۔ ارے مخلصین کے ہاتھ ہیں، کیا پتا کسی خضر کا ہاتھ تھا، کسی ولی کا ہاتھ تھا، کس کا ہاتھ تھا۔ بعض اوقات چلتے چلتے مجھ سے لوگ ہاتھ ملاتے، میں کہتا ہوں نہ ملاؤ، نفرت نہیں کرتا، میں بھاگ رہا ہوتا ہوں، میری ٹانگوں میں، میرے سر میں درد ہے، بھاگ رہا ہوں، میری خدمت والوں کو اللہ جزائے خیر دے، میں ذمہ داریاں ذہن میں ہیں، بھاگ رہا ہوں، پر میرے دل میں یہ ہے کہ یہ مجمع وہ ہے جو اللہ کو لینے آیا اور اس کے حبیب کی محبت کو لینے آیا، اور محمد آل محمد، اصحاب محمد، اولیاء محمد کی محبت اور فطرتوں کو لینے آیا۔ ارے اس مجمع کی محبت کو میں کہاں پہنچ سکتا ہوں؟ اس مجمع کی محبت اور خلوص کو میں کہاں پہنچ سکتا ہوں؟ میرے جی میں ہے کہ بعض اوقات میرے مخلص اس مجمع میں رہے، رحمت کی جب بارش آتی ہے کسی کی وجہ سے، ہاں کتا تھا نا صحابہ کہف کا کتا، کہا تو نکل جائے یہاں سے، تو بھونکے گا، شور کرے گا۔ بادشاہ کا نام اس دور میں دقیانوس تھا، بادشاہ کے ہرکارے پیچھے لگے ہمیں پکڑ لیں گے، وہ بادشاہ جو ایمان والا اس کو قتل کر دیتا ہے، ہم کفر میں آنا نہیں چاہتے، ہم ملک چھوڑ کے نکل رہے ہیں۔ تو کتے نے کہا نہ میں پونکا تے نہ میں ٹونکا تے نہ میں شور مچاواں تے نیکاں دے لڑ لگ کے میں یہ شاید بخشا جاواں، نہ میں پونکا تے نہ میں ٹونکا تے نہ میں شور مچاواں تے نیکاں دے لڑ لگ کے میں بھی شاید بخشا جاواں۔ جب بارش ہوتی ہے رحمت کی، برکت کی، عطاؤں کی، فرمایا ایک نمازی بعض اوقات ہوتا ہے اس کی وجہ سے سب کی نمازیں قبول، ایک حاجی ہوتا ہے اس کی وجہ سے سب کے حج قبول، اور ایک صدقہ دینے خیرات دینے والا اس کی وجہ سے سب کو قبول، اور بعض اوقات یہ چھوٹی سی چیزیں ہوتی ہیں ان کی وجہ سے سب کو قبول۔ آئے ہیں یہاں لے کے رحمتوں کے، برکتوں کی آسیں لے کر آئے ہیں، اللہ میرے قرضے اتار دے، اللہ میری مشکلیں حل کر دے، اللہ اب خوشحالی کے دروازے کھول دے، اب برکت کے دروازے کھول دے، اب رحمت کے دروازے کھول دے۔ آپ کو 100 سوچوں نے، 100 وسوسوں نے، 100 ادھر ادھر باتوں نے روکا، سوچا، کیا، پر آپ نہیں رکے۔ اب میرے جی میں یہ ہے اس مجمع کی برکات کو لیں، اس مجمع کی برکات کو لیں۔ حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ کے پاس بندہ گیا، حضرت میرے بیٹے کو کینسر ہے، دعا فرمائیں،
फरमाया जा, ये मजमा जो बाहर बैठा इसके वसीले से दुआ मांग। वो आया और उस मजमे के वसीले से दुआ मांगी, कैंसर खत्म हो गया। अल्लाह की मोहब्बत में कदम उठाने वाला मजमा। मेरे पास कोई बिरयानी और मैं खाना और आला किस्म की चीजें खिलाऊंगा, आप उस नियत से आए हैं, क्या एतवार के दिन दुआ के साथ डॉलर और सोने का सेट भी सबको मिलेगा? नहीं मिलेगा। पर जो अल्लाह देने वाला है, ना मैं सोच सकता हूं ना आप सोच सकते हैं। वही सुल्तान साहब कहने लगे रहमतुल्लाह अलैह, कैंट में मैं एतवार के दिन शॉपिंग करने गया तो हम मियां बीवी थे बूढ़े, तो एक साहब ने हमारा नाम लेके और मेरी बीवी का नाम लेके पुकारा, जी आप मुझसे कुछ नहीं खरीदते? हमें कौन जानते हैं? तो उस बंदे के पास गए, तू कौन? उसने जब तारुफ करवाया तो लाहौर आधा और उसकी प्रॉपर्टी आधी उसकी मां की थी, उसके बाप की थी। आज उसने ठेला लगाया हुआ और कहा कि जब इसके मां बाप की शादी, जिनका ये बेटा है, हम गए थे तो जिन बर्तनों के अंदर उन्होंने खाना दिया था वो चांदी के थे और ऐलान था जिसके बर्तन है वो साथ ले जाए। इसमें खाना खाया है वो बर्तन भी साथ ले जाए। इतना माल दौलत था, आज कुछ ना रहा। और मुझे कहने लगा, बाजी सुल्तान साहब आपको इसलिए बुलाया है, आज सुबह से कोई ग्राहक नहीं आया, घर सौदा आटा लेकर जाना है, आप मुझसे कुछ चीज खरीद लें। वो तो इस्सो मंतशा वो तो सिल्ल मंतशा। और लेकिन ये जो मजमा है, इस मजमे की बरकतें ऐसे क्राइसिस, ऐसे हालात और नस्लों के ऐसे निजाम से बचाते हैं। इस मजमे की बरकत, इस मजमे के साथ रहना, इस मजमे की कड़वी कसैली, किसी ने थूक दिया, किसी ने पांव पे जोर दे दिया, अरे किसी ने नागवारी कर दी, कोई माफ करते करते, कुछ करते करते। और बाज बसों के पीछे लिखा होता है हारन दो और पास करो, बाज बसों के पीछे है पास कर या बर्दाश्त कर, और बाज के पीछे लिखा हुआ अच्छा कोई गल नहीं। मैं पढ़ता रहता हूं, सफर ही सफर करता हूं। ये जो कहते ना अच्छा कोई गल नहीं, ये मुझे बड़ा अच्छा लगता है। अल्लाह करे मैं भी ऐसा हो जाऊं। ये थोड़ी सी राहतों को चाहने वाला घरों का शहजादा यहां आया, पर दा को खत्म करना है। आज पता चला कि इस दरूद पाक में लफ्ज दा क्यों आया है। मेरी सारी मुसीबतें, तकलीफें, परेशानियां और सारे मसाइल अगर हैं तो इस दा के साथ हैं। मैं एक बात बताऊं, मैं दावा नहीं करता। अम्मा बिनेमत रब्बिका फहद्दिस, कुरान की आयत है, अगर तुम्हें कोई अल्लाह नेमत दे तो उसे बताओ। ये सामने इस सड़क से सिर्फ 20 मिनट आगे जाएं, ठीक 1918 में मेरे परदादा का बाग है, रकबा है, और मेरे पास 1867 की अहमदपुर की प्रॉपर्टियों और चीजों के डॉक्यूमेंट्स हैं। मैं नहीं कहता कि मैं दुनिया का आखिरी मालदार हूं, मैं नहीं कहता मैं मालदार अब भी हूं, लेकिन बरकतें नस्लों से चली आ रही हैं। और मैं उसकी वजह 3 चीजें समझता हूं। एक, उन्होंने उशर दिया, पूरा दिया, एक ज़कात दी, पूरी दी, और एक यही जिक्र और आमाल की दुनिया जो नस्लों में आज अल्लाह पाक रोटी दे रहा है और कभी फक्र गुर्बत के निजाम नहीं दिखाए। आइंदा मैं कोई दावा नहीं कर सकता कि नहीं होगा, कोई खबर नहीं। बादशाहों को उठा के ख्वार कर दे, गलियों में फिरवा दे, वो ताकतवर है। पर अहमदपुर की तारीख में यह हकीकत है कि अगर कुछ मिला है तो इन दरवेशों के साथ रह जा और इनके साथ इनकी बरकतें पा जा, इनके जूठे से जूठा खा जा। तेरी नस्लों में अल्लाह इज्जतें, रिस्क, सेहतें, दौलतें, बरकतें, राहतें, खुशियां, खुशहालियां, कामयाबियां देगा। क्यों? अल्लाह के वादे हैं। रब सच्चा और अपने वादों का सच्चा, रब सच्चा और उसके वादे सच्चे हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन बिअदद कुल्ल दाइन। मैं जब दा कहता हूं मेरा जिस्म हिल जाता है, और जब दवा कहता हूं ना मेरे अंदर खुशी फूट आती है। बिअदद कुल्ल दाइन व दवाइन वबारिक वसल्लम। और वबारिक क्या है? बारिक के माने क्या है? बरकत। हाँ, और बरकत किसे कहते हैं?
बस मैं बरकत को बयान करके हम दुआ। मैंने कहा था कि मैं बड़े बड़े दर्स नहीं होंगे, फिर भी मैं ज्यादा वक्त ले गया, घंटा तो शायद हो ही गया होगा, क्योंकि मेरा पहला स्टेशन 1.5 घंटे के बाद आता है, दूसरा स्टेशन 3 घंटे के बाद, 3.5 घंटे, मेरे 7-7 8-8 घंटे के दर्स तो नेट पे पड़े हैं। फिर मैं लोगों को कहता हूं उठो ताकि मुझे पता चले कि तुम थक गए, उठता ही कोई नहीं। ये बारिक क्या है? बारकल्लाह, तबारकल्लाह, बारिक। बस इसका छोटा सा मफहूम ये सुन ले, जिसको बारिक कहते हैं ना, अल्लाह दे के फिर छीनता नहीं है। बस बस बस, अल्लाह दे के छीनता नहीं। बरकत, बरकत एक है कसरत, एक है बरकत। कुत्ती कितने बच्चे देती है? 10, 11, 9, 8, 7। कोई बंदा मुझे बता दे जिसने कुत्ती के रेवड़ देखे हों। और बकरी कितने बच्चे देती है? हाँ, बकरी में बरकत है, कुत्ती में कसरत है। अल्लाह कसरत को खत्म कर देता है, अल्लाह बरकत को जिंदगियां, जन्म और इज्जतें देता है। मुबारक अल्लाह जो दिया है। फिर इसलिए मैं हाजियों को और उम्रे वालों को 2 बातें कहता हूं, आपको भी कह रहा हूं, इस मौजू से हट के हैं लेकिन फायदा होगा। आका के रोजा अतर के सामने जब जाए ना, सलातो सलाम पेश करें, जो भी आए, एक जरूर काम कीजिएगा, मेरे हुजूर को जाके ना अपना कलमा सुना दीजिएगा। हुजूर आप मेरे हबीब हैं और मेरा कलमा सुन लीजिएगा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हुजूर मेरे कलमे के गवाह रहिएगा। रब्बे काबा की कसम, उस अम्मा भूल जाएगी, अब्बा भूल जाएगा, मेरा कमली वाला नहीं भूलेगा। हुजूर को जाके अपने कलमे का गवाह बनाइएगा। एक दफा कलमा सुना दीजिएगा कि या रसूलल्लाह आपके रोजे पे आया हूं, सलाम पेश किया है और मेरा एक कलमा है, ये तो जरा सुन लीजिएगा और मेरे कलमे के गवाह रहिएगा। नबी से बढ़ के गवाही क़यामत के दिन कोई नहीं देगा। सारे भूल जाएंगे, यौम यफिरुल मरउ मिन अखी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी, सब भूल जाएंगे और हुजूर गवाही देंगे। और अगला कब? अगर अल्लाह पाक रियाजुल जन्नह में जगह नफिल पढ़ने की, इबादत तस्बीह करने की दे दे, बगैर धक्कों के, किसी को धक्का ना दीजिएगा, बगैर धक्कों के, तो वहां नफिल दुआ करके मुख्तसर सी एक बात कहिएगा कि ए अल्लाह, तू किसी को जन्नत में भेजने के बाद फिर निकालेगा नहीं, तेरा वादा है, जन्नती को फिर जन्नत से निकालूंगा नहीं। अल्लाह ये रियाजुल जन्नत तेरे हबीब का फरमान है, मेरे रोजे और मिंबर के दरमियान ये जगह है, रोज़तम मिन रियाजुल जन्नह। या अल्लाह ये रियाजुल जन्नह जन्नत है, अब आ गया हूं, अब निकालना ना, अब आ गया हूं, अब निकालना ना। मुबारक वसल्लम, अल्लाह जो तूने दा के बाद दवा दी है, वो दवा क्या है? वो बरकत, वो रिज़्क, वो सेहत, वो इज्जत, वो आफियत, वो अताएं, वो शफकतें, वो मोहब्बतें, वो मरवतें, वो मवद्दतें, वो नस्लों के लिए, वो उनके बाद नस्लों के लिए, वो उनके बाद नस्लों के लिए। अल्लाह गैब से खैर रहमत के दरवाजे खोले रखे, कभी लोड़ की थोड़ ना होगी, कभी कमी ना हो। ये दा है, ये दवा है। अब दवा भी मिल गई, अब एक चीज मुझे चाहिए मौला, वो ये चाहिए कि अल्लाह अब ये कभी छीने ना। जिस तरह जन्नती के साथ अल्लाह के ऐलान करेगा, जन्नतियों सारी चीजें मिलने के बाद अल्लाह कहेगा एक और चीज देता हूं। या अल्लाह जन्नत में पहुंच गया, और क्या? फरमाया मैं अपनी रजा देता हूं, जो आज के बाद तुमसे कभी नाराज नहीं होगा। तुम आज के बाद कभी नाराज नहीं होगा। मुबारक वसल्लम। इस दरूद पाक को पढ़ें, बस बात मेरी खत्म। इस दरूद पाक को बहुत कसरत से पढ़ें, बहुत कसरत से पढ़ें और निहायत कसरत से पढ़ें। अपनी जगह पे भी पढ़ें, घर जाके भी पढ़ें, पर यहां जो ये लम्हात है ना, ये बस ये कल का दिन है सारा, और आज की रात है और कल की रात है, एक दिन बाकी है। इस एक दिन को मयस्सर को मुअस्सर बनाएं। दरूद पाक पढ़ते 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 अल्लाहुम्मा सल्ली अला
محمدا بعدد کل دائن و دوائن وبارک وسلم. خوب پڑھیں. یہ سارا کا سارا باغ پیچھے پڑا ہے، کسی کونے میں چلے جائیں، ادھر بیٹھ جائیں، ادھر بیٹھ جائیں، چلتے خوب توجہ دھیان جمع کے اور اللہ سے مانگ کے رو کے. اور ایک خوشخبری سناتا ہوں آپ کو، وہ کہ ہر عبادت زمین آسمان کے درمیان لٹکی رہتی ہے. اس کی قبولیت کے لیے اوپر سے حکم ہوتا ہے تو قبول ہوتی ہے، ورنہ منہ پہ مار دی جاتی ہے. ایک بزرگ تھے، میری طرف دیکھنا ذرا، میری طرف دیکھنا. ایک بزرگ تھے، نماز کے بعد ایسے منہ پہ ہاتھ رکھ لیتے تھے. کسی نے پوچھا حضرت منہ پہ ہاتھ کیوں رکھے؟ فرمایا کیا پتا یہ نماز میری منہ پہ نہ مار دی جائے. درود پاک واحد نعمت ہے جو اگر تو دکھاوے کی نیت سے بھی پڑھ، ریاکاری کی نیت سے بھی پڑھ، نمود و نمائش کی نیت سے بھی پڑھ، دکانداری کی نیت سے بھی پڑھ، میرا کریم اللہ کہتے ہیں مجھے اپنے حبیب سے اتنی محبت ہے، قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے. لیکن مومن ہمیشہ اخلاص کے لیے پڑھتا ہے. اللہم صلی علی محمد بعدد کل دائن و دوائن وبارک وسلم. نسلوں کے لیے برکتوں کے دروازے کھل جاتے ہیں. میرے پاس تاریخ ہے 90 سال پہلے جنہوں نے 2-2.5 دن آپ بھی 2-2.5 دن پڑھیں گے یہ درود پاک پڑھا تھا. آج بھی ان کی نسلوں میں خوشحالیاں، عزتیں، برکتیں اور رزق اور صحتیں اور خیریں اور بیٹے اور نعمتیں اور ایمان اور حیا اور اخلاق اور کمال موجود ہے.